बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है सरियलिज्म। आज की इस वीडियो में हमने देखना है कि सरियलिज्म क्या होता है, लिटरेचर में इसकी क्या अहमियत है, ये एज अ मूवमेंट क्या थी, इसका ओरिजिन क्या है, इसका एम क्या है, पर्पस क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स, फीचर, एग्जाम्पल और कौन कौन से राइटर जो हैं वो सरियलिज्म लिटरेचर के अंदर वर्क प्रोड्यूस किया जिन्होंने, और इसकी कौन सी टाइप्स हैं। पर आज की इस वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं YouTube पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ www.bseln.com, या सिर्फ आप BSELN YouTube के ऊपर लिखेंगे तो मेरा चैनल आ जाएगा जिस पे लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स की बहुत सारी लिटरेरी मूवमेंट ऑलरेडी इस चैनल के ऊपर मौजूद हैं। और अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के नोट्स उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए होते हैं। आप इस प्लेलिस्ट को सेव कर लेंगे तो तमाम जितनी भी मूवमेंट्स हैं आपके पास ईजिली पहुँचेंगी। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ जिसमें हमने सरियलिज्म को डिस्कस करना है। सरियलिज्म एक ऐसी आर्टिस्टिक और लिटरेरी मूवमेंट है जो अर्ली 20वीं सेंचुरी के अंदर 1920 के टाइम पीरियड के अंदर इमर्ज हुई थी और 1940 तक के टाइम पीरियड के अंदर ये ख़त्म हो गई थी। 20 साल ये मूवमेंट चलती रही और इस मूवमेंट का क्या फोकस था? इस मूवमेंट का फोकस था कि अनकॉन्शियस माइंड को कॉन्शियस माइंड से मिला दिया जाए। अनकॉन्शियस माइंड जब होता है जब इंसान सो रहा होता है और वो ख्वाब देख रहा होता है, और कॉन्शियस माइंड जब होता है जब वो जाग रहा होता है और हकीकत की ज़िंदगी में यानी कि डे टाइम में मौजूद होता है। तो इसका पर्पस था ख्वाब को हकीकत से मिला दें। सरियलिज्म एक ऐसी मूवमेंट है जिसके अंदर फोकस किया गया कि ऐसा आर्ट, ऐसा लिटरेचर प्रोड्यूस किया जा सके जो ड्रीम जैसा हो। जैसे कि जब हम उस लिटरेचर या आर्ट को देखें तो हमें ऐसा लगे जैसे हम कोई ख्वाब देख रहे हैं। इसका मकसद ये था। ये पेरिस के अंदर आया था सबसे पहले, और अभी मैं इसके ओरिजिन को डिस्कस करती हूँ। लेकिन ये आया किस वजह से था? इस वजह से क्योंकि इस टाइम पीरियड के अंदर यूरोप के अंदर वर्ल्ड वॉर 1 चल रही थी। वर्ल्ड वॉर 1 के अंदर पॉलिटिक्स अपनी पीक के ऊपर मौजूद थी और जो आर्ट और लिटरेचर था वो भी पॉलिटिकल प्रोड्यूस हो रहा था। लोग थक चुके थे, लोग फंस चुके थे उसके अंदर। अब वो चाहते थे कि वो आउट ऑफ द बॉक्स सोचें। उस टाइम पीरियड के जो आर्टिस्ट या राइटर मौजूद थे उनमें से चंद ये सोचते थे कि हमें अब आउट ऑफ द बॉक्स सोचना चाहिए। हमें क्या, हम सेम चीज़ों के ऊपर फंस गए हैं, हमें डिफरेंट चीज़ों को डिस्कस करना चाहिए। कुछ अजीब सी चीज़ लेके आए, कोई ऐसी चीज़ लेके आए जो हमें शॉक करके रह दे। तो फिर उन्होंने क्या किया, सरियलिज्म की मूवमेंट स्टार्ट की और सरियल आर्ट प्रोड्यूस करना स्टार्ट किया और अपने आप को सरियलिस्ट कहा। इन्होंने कैसा वर्क, कैसा लिटरेचर प्रोड्यूस किया? इन्होंने ऐसा वर्क और ऐसा लिटरेचर प्रोड्यूस किया जो ड्रीम जैसा लगता था, जो कि स्ट्रेंज था, अनएक्सपेक्टेड था। उसके अंदर बेजार अजीब चीज़ें हुआ करती थी और उनके बेशक वो स्टोरी हो, लिटरेचर की पोइम हो, कोई भी पेंटिंग हो, आर्टिस्ट पेंटिंग बना सकता है, उसके अंदर वो अपनी इमेजिनेशन को खुला छोड़ देते थे। जो भी चीज़ आती थी उसको दिखाने की कोशिश करते थे, उसको कहानी में सुनाने की कोशिश करते थे। बेशक वो सेंस ना बनाए, बेशक वो रियलिस्टिक ना लगे, ऐसा लगे जैसे किसी का ख्वाब चल रहा है, लेकिन उसको आर्टिस्टिक वे में बयान करने की कोशिश करते थे। मैं आपको पेंटिंग्स दिखाती हूँ, सरियलिस्टिक पेंटिंग जिनको कहते हैं। जब आप इन पेंटिंग को देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि सरियलिस्ट आर्ट किसको कहते हैं। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं है, समंदर का साहिल है और ये माउंटेन है, साथ ये जो घड़ियाँ हैं ये पिघल रही हैं। इस पेंटिंग को लॉजिकली देखें तो ये पेंटिंग कुछ भी नहीं है, लेकिन ये किसके अंदर कंसीडर की जाएगी? ये ख्वाब के अंदर ऐसा दिखाया जा सकता है कि वक्त पिघल रहा हो। मोस्टली हमारे ख्वाब जो होते हैं वो पिघल रहे होते हैं या वो फ्लो में होते हैं, तो इस वजह से इसको इस तरह दिखाया गया है। साथ सरियलिस्टिक आर्ट जो होता है उसके अंदर जिन चीज़ों पे फोकस किया जाता है, जो उसके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी ताकि आप उन चीज़ों को, उन लिटरेचर को ईजिली पढ़ सकें और समझ सकें। अगर इस मूवमेंट का ओरिजिन देखें और देखें कि इसका फादर कौन है, तो आंड्रे ब्रिटन इन 1924 पेरिस फ्रांस के अंदर एक मैनिफेस्टो प्रेजेंट करते हैं, सरियलिस्ट मैनिफेस्टो, और उसके अंदर वो सरियलिज्म एज अ कल्चरल मूवमेंट का आगाज़ करते हैं। वो डिफ़ाइन करते हैं, उसको बयान करते हैं। इसके अंदर साइको एनालिसिस पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है क्योंकि इसी टाइम पीरियड में सिगमंड फ्रॉइड भी बहुत ज़्यादा मशहूर हैं और डार्डिज्म भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, वर्ल्ड वॉर 1 भी चल रहा है। तो सरियलिज्म का बेसिक कॉन्सेप्ट ये था कि किसी तरीके से साइकोलॉजी को अल्टर किया जाए, अनकॉन्शियस माइंड को यानी कि ड्रीम लाइक माइंड को रियल वर्ल्ड के
اندر ریئل آرٹ اور لٹریچر کے اندر پروڈیوس کیا جا سکے. ہر وہ لٹریچر سریلسٹک لٹریچر یا سریلزم کی موومنٹ کو فالو کرتا ہے جو ارریشنل ہے. ارریشنل تو ہے، ابزرڈزم بھی ہوتا ہے، لیکن ڈریم لائک بھی ہونا ضروری ہے. جیسے کہ انسان کا خواب چل رہا ہو، حقیقت میں ہو ہی نہیں سکتا. جیسے آپ کے خواب ہوتے ہیں، آپ اونچی سی بلڈنگ سے گر رہے ہیں، یا آپ پہلے ایک کھلے میدان میں موجود تھے، پھر آپ جنگ کے میدان میں پہنچ گئے، پھر آپ اپنے گھر میں آ گئے، یا اپنے بچپن کے گھر کے اندر چلے گئے، پھر آپ کسی اور فیسٹیول میں موجود ہیں، آپ ٹرین کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. انکنونشنل نیریٹو ٹیکنیک استعمال کی جاتی ہے. یعنی کہ جب جو بھی لٹریچر، پوئم، ڈرامہ، آرٹ، پکچر خواب جیسی نظر آ رہی ہو کہ یہ خواب جیسی ہے اور اس کی کوئی سینس نہیں ہے، یہ ارریشنل ہے، وہ سریلزم لٹریچر کے اندر آتی ہے. اس کا پرپس تھا کہ انسان کریٹیو ہو جائے. اس کا جو انکانشیس مائنڈ کا آرٹ بیسیکلی پروڈیوس ہوتا ہے. موسٹلی جب ہم خواب دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ جو خواب تھا یہ تو آرٹسٹک مینر رکھتا تھا. یہ جو خواب تھا، جو موسٹلی آئیڈیاز بھی انسان کو اگر آتے ہیں تو وہ خواب کے اندر بھی آتے ہیں، خواب کے تھرو بھی آتے ہیں انسان کو ڈفرینٹ آئیڈیاز. تو یہ جو تھے وہ آئیڈیاز جو انسان کو خواب کے اندر آتے ہیں، ان کو ریئلٹی میں ڈپکٹ کرنا، ان کو ایکسپریس کرنا تھاٹ کے تھرو، امیجنیشن کے تھرو. اب یہ فیچرز اور کریکٹرسٹکس ہیں جو سریلزم کے اندر پائے جاتے ہیں، چاہے وہ لٹریچر ہو گیا یا آرٹسٹ ہو گیا یا آرٹسٹک ورک ہو گیا. ڈریم لائک امیجری ہوتا ہے. جب بھی آپ کوئی پینٹنگ بنائیں، اسٹوری بنائیں یا پھر کوئی فولک لور بنائیں، کوئی بھی ٹیل سنائیں، وہ ڈریم لائک ہونی، یعنی کہ اس کے اندر عجیب و غریب چیزیں ہوں، ساتھ مزے کی چیزیں اس کے اندر موجود ہوں، اور ایسا لگے کہ جیسے خواب چل رہا ہے. جیسے کہ کوئی آپ کو کہانی سناتا ہے ایک ہیرو کی جو کہ اڑنے والے گھوڑوں پہ پھرتا ہے، اور وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ اڑنے والے گھوڑوں پہ جاتا ہے. یہ ایک ڈریم لائک فینومینا ہے. اس کے بعد آٹومیٹزم ہونا چاہیے. آٹومیٹزم کا مطلب کیا ہے کہ اپنی امیجنیشن کو وائلڈ چھوڑ دیں. جو بھی سین آ سکتا ہے دماغ کے اندر، اس کو نیچرل فلو میں لکھتے جائیں، اس کو اسپونٹینیس فلو کے اندر لکھتے جائیں، اور جو چیز بنتی جا رہی ہے وہ آپ کی پرفیکٹ پکچر بنتی جا رہی ہے. جیسے آپ ایک آرٹسٹ ہے، وہ اپنا قلم دوڑانا شروع کرتا ہے، یا اپنا برش جو ہے وہ کینوس پہ پھیرنا شروع کرتا ہے، اور وہ لگا پڑا ہے اور ایک ہی سیٹنگ کے اندر بیٹھ کے اس نے عجیب و غریب لکیریں مار کے پینٹنگ بنا دی ہے. وہ آٹومیٹزم کے اندر آتی ہے، وہ سب کانشیس مائنڈ کے اندر آتی ہے. تیسری جو چیز اس کے اندر موجود ہے وہ ہے انکانشیس ایکسپلوریشن. جیسے جب آپ انکانشیس ہوتے ہیں، آپ ایک خواب کے اندر موجود ہوتے ہیں، آپ اکیلے ہوتے ہیں، اس خواب کے اندر آپ تنہا ہر چیز کو ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں. آپ اڑ رہے ہیں تو اکیلے ہیں، بے شک آپ اپنے لوگوں سے، کریکٹر سے ملتے ہیں، لیکن آپ اکیلے ہوتے ہیں. یو فیل لائک یو آر الون. تو انکانشیس مائنڈ کے اندر آپ اپنی ہی جرنی پہ موجود ہوتے ہیں، اپنے آئیڈیاز کو ڈسکور کرتے ہیں، اپنی فیلنگ ہوتی ہے، اس سٹوری کے مین کریکٹر آپ ہوتے ہیں، اور آپ چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. کسی بھی پوائنٹ آف ویو سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، کوئی بھی پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے. تو آپ انکانشیس مائنڈ کی یہ ایک جو ہے ڈپکشن ہے. اس کے بعد ابزرڈیٹی اور پیراڈاکس ملے گا. ابزرڈیٹی کا مطلب ہوگا کہ اس کے اندر عجیب چیزیں، کریزی چیزیں آپ کو نظر آئیں گی جو سینس نہیں بناتی ہوں گی، کیونکہ آتھر سینس بنانا بھی نہیں چاہ رہا. آتھر ہو سکتا ہے کہ ریالٹی سے آپ کو بالکل دور لے کے جا رہا ہو، لیکن آپ کے اندر یہ تھاٹ پرووک کر سکتی ہیں، آپ کے اندر یہ مائنڈ کو آلٹر کر سکتی ہیں. سریلزم 20 ایئرس تک چلتا رہا، لیکن آج بھی لوگ اس کے اندر لٹریچر پروڈیوس کر رہے ہیں. جو پینٹنگ ابھی میں نے آپ کو دکھائی تھی، جو آرٹ میں نے ابھی آپ کو دکھایا تھا، اس کا نام ہے دا پرسسٹنس آف میموری. یہ والی جو پکچر میں نے آپ کو دکھائی تھی، ٹائم جو گھڑیاں لکوڈ ہوئی ہوئی تھیں، اس کا نام ہے. اور اس کے علاوہ آپ میٹامورفس بائی فرانس کافکا، جو کہ میرے پرسنل فیوریٹ رائٹر ہیں، ان کو پڑھ سکتے ہیں. اور آپ مینیفیسٹو بھی پڑھ سکتے ہیں اینڈریو بریٹن کا، جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. لسٹ جو رائٹر ہیں لٹریچر کے اندر، آپ کو وہی اینڈریو جو ہیں وہ آپ کو زیادہ ملیں گے. اس کے بعد آپ کو فرانس کافکا کا ورڈ ملے گا، اور یہاں پہ ڈفرینٹ فرینچ رائٹرز بھی موجود ہیں، جن کے اندر سے میکس ارنیسٹ بھی موجود ہیں. آپ ان کا بھی پڑھ سکتے ہیں ورک. ان کے ورک کے اندر بھی آپ فائنڈ کر سکتے ہیں گوگل کے اوپر کہ کون کون سے ورک ان کے جو ہیں وہ سریلزم کے اوپر ہیں. اگر سریلزم کی ٹائپ دیکھیں تو 3 ٹائپ اس کی میرے پاس موجود ہے. جو پہلی ٹائپ میرے پاس موجود ہے وہ ویئرسٹک ٹائپ آف سریلزم ہے. یہ اٹ از سچ ٹائپ آف سریلزم جس کے اندر ڈریم لائک سینز ہوتے ہیں اور ریئلسٹک ڈیٹیل کے ساتھ وہ موجود ہوتے ہیں.
یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اندر آپ کو تھوڑا سا ریئلزم بھی مل جائے گا. ایبسٹریکٹ ریئلزم ہے جو کہ فوکس کرتا ہے ایبسٹریکٹ چیزوں کے اوپر، سمبل کے اوپر. تکون کا سمبل ہو گیا، فیسز کے اندر سمبل بنے ہوئے ہیں، ایبسٹریکٹ سی چیزیں بنی ہوئی ہیں، پینٹ کے دھبے ہیں، آپ ڈائریکٹ میننگ ان کا ایکسٹریکٹ نہیں کر سکتے. جو ریئلسٹک ڈیٹیل ہیں اور ریئلسٹک ڈریم لائک سینز ہیں ان کا آپ کو کوئی نہ کوئی میننگ مل جائے گا. جیسے یہ والی پینٹنگ ہے، اس کے اندر ٹائم کا فلو یا ٹائم کا بہنا آپ کو فوراً سا میننگ پتہ لگ جاتا ہے. لیکن اگر آپ کے پاس کوئی ایسا آرٹ موجود ہے جس کے اندر سے آپ میننگ نہیں نکال پا رہے، فار ایگزامپل یہ اس کے اندر کوئی شیپس بنی ہوئی ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ ان شیپس کا کیا مطلب ہے، تو یہ ایبسٹریکٹ کے اندر آ جائے گا. اس کے بعد ہے سائیکولوجیکل سریلزم، جس کے اندر ڈیپتھ آف ہیومن مائنڈ، انسان سے کنیکٹ کر کے، یعنی کہ انسان جیسے اب یہ ہے، اس کو آپ دیکھیں تو انسان کے چہرے پہ فیس کا بنانا، اس لیے اس کے علاوہ اس کا مائنڈ ایکسپلور کرنا، جیسے یہ پکچر ہو گئی کہ اس کے مائنڈ کو ایکسپلور کرنا، اس کی سائیکالوجی کو ایکسپلور کرنا. یہ والی پکچر جو ہے یہ اس کا بھی ایک فردر میننگ ہے کہ کیا میننگ ہے جو انسان کی سائیکی سے ریلیٹڈ ہوں گے. تو یہ اس کی 3 ٹائپس ہیں جو میرے پاس موجود ہے. امید ہے کہ سریلزم ایز اے آرٹسٹک موومنٹ ان لٹریچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ کو کوئی بھی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ. اگر ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیا کریں. ٹیک کیئر ٹل دا نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.